السلام علیکم ناظرین میں سیدہ زائرہ عابدی آپ کی میزبان آج آپ کی خدمت میں کراچی سرکلر ریلوے کے متعلق پوسٹ لائی ہوں شروع کرتی ہوں بسم اللہ الرحمن الرحیم رب شرع لی صدری ویسر لی امری وحل لسانی یفقہ قولی اللہم صلی علی محمد وعالی اعلیٰ محمد محمدن کما صلیۃۃۃۃۃ ابراہیمہ واہٰ علیہ ابراہیم انکا حمید مجید اللہم بارک اللہ محمد و اعلیٰ علیہ محمدن کماں بارک تعلیٰ ابراہیمہ و اعلیٰ علیہ ابراہیمہ ان, علی ابراہیم ابراہیم ان حمید و مجید جی ہاں کراچی سے وزیر اعلیٰ ہاؤس جمعہ مبارک پانچ ستمبر دو ہزار پچیس مطابق گیارہ ربلاول وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ کی جانب سے یہ بڑی خوبصورت سی اناؤنسمنٹ ہوئی ہے کہ انہوں نے وفاقی وزیر ریلوے حنیف عباسی سے اپنے وفد کے ساتھ ملاقات کی اور اس ملاقات میں سینئر وزیر ٹرانسپورٹ شجیل میمن وزیر منصوبہ بندی و ترقی اور توانائی ناصر حسین شاہ جناب ناصر حسین شاہ وزیر بلدیات جناب سعید غنی چیف سیکریٹری آصف حیدر شاہ میئر کراچی جناب مرتضیٰ بہا پرنسپل سیکریٹری جناب آغا واصف ایڈیشنل چیف سیکریٹری بلدیات چیئرمین پی این ڈی نجم شاہ شام نجم شاہ سیکریٹری ٹرانسپورٹ کمشنر کراچی ایم ڈی ایس ایس ڈبلیو ایم بی نجیب اللہ قریشی اور دیگر شریک وفاقی وزیر کے وفد میں سیکریٹری ریلوے مظہر علی شاہ سینئر جنرل مینجر ریلویز آمیر علی بلوچ جناب جنرل مینیجر انفراسٹرکچر حماد حسن ڈویژنل انٹینڈنٹ کراچی محمود رحمان لاکھو اور ڈائریکٹر وفاقی وزیر ریلویز اشفاق احمد شریک ہوئے دیکھیے میں نے یہ تمام محترم نام اس لیے لیے ہیں کہ یہ سب کے سب محترم حضرات کراچی کے سرکولر ریلوے کو بحال کرنے میں آگے آئے ہیں یہ میرے لیے بہت بڑی خوشخبری ہے کیونکہ میرا کراچی اس وقت ہر معاملے میں لاوارس ہے آپ دیکھ لیجئے یونیورسٹی روڈ دیکھ لیجئے مینا بازار کے سامنے جو کھدا ہوا کتنا بڑا ایریا ہے دہائی دیتے رہتے ہیں دکاندار کچھ بھی حاصل وصول نہیں ہوتا ہے جو وہ ہے سنتی ایریا ہے وہ بھی ڈوبا ہوا ہے جو پرانا کراچی ہے وہ بھی ڈوبا ہوا ہے جبکہ وہ کراچی کا دل ہے وہاں پر بندرگاہ قریب ہے اس کی وجہ سے بہت زیادہ وہاں پہ وہ رہتی ہے آمد و رفت لوگوں کی اور جہازوں سے سامان اترتا ہے پھر باہر بھیجا جاتا ہے وہیں کے وہیں لیکن جو کراچی کا حال ہے نا کراچی کھنڈر بن چکا ہے اور اگر پیپلز پارٹی ایک ذمہ داری اٹھا لیتی ہے کہ کراچی سرکولر ریلوے کو بحال کرتی ہے تو میں سمجھتی ہوں کہ کراچی کی تقدیر خود بخود بدل جائے گی انشاءاللہ اب میں آتی ہوں سرکلر سرکولر ریلوے کی جانب سے جو میں نے دیکھا ستر اور اسی کی دہائی تک کراچی سرکولر ریلوے اپنے عروج پر تھی یہاں روزانہ ایک سو چار ٹرینیں چلتی تھیں جن میں سے اسی مرکزی لائن پر جبکہ چوبیس لوپ لائن پر چلتی تھیں لیکن پھر مہربانوں کے ہاتھوں ٹرانسپورٹ مافیا کی سازشوں کا ایسا جال بچھایا گیا کہ سن انیس سو میں کراچی سرکولر ریلوے کو مکمل طور پر بند کر دیا گیا جبکہ کراچی کی آبادی دن رات چوگنی بڑھ بڑھ رہی تھی کیونکہ یہ ساحلی شہر ہے اور پورے ملک سے نہ صرف پورے ملک سے بلکہ پوری دنیا سے محنت کش اس جانب دیکھتے ہیں اس کی جانب اور آ جاتے ہیں یہ غریب پرور شہر ہے یہاں سستا کھانا مل جاتا ہے سونے کے لیے فٹ پاتھ مل جاتا ہے بارہ یہ الگ موضوع ہے کراچی کی یہ لوکل ٹرین ڈرگ روڈ ریلوے اسٹیشن اور لیاقت آباد سے ہوتی ہوئی کراچی ریلوے اسٹیشن پر جا کر ختم ہوتی تھی اس کے علاوہ پاکستان ریلویز کی مرکزی ریلوے لائن پر بھی دو روٹس یعنی کراچی شہر سے اور کراچی شہر سے ملی چھاؤنی کے درمیان اٹھائیس لوکل ٹرینیں چلتی تھیں ان ٹرینوں کے چلانے کے لیے جو مرحلہ طے ہوا تھا پہلے مرحلے پر تین کروڑ اٹھاسی لاکھ روپے لاگت آئی تھی اور پہلے ہی سال کراچی سرکولر ریلوے نے اس لائن سے پانچ لاکھ روپے کا اس وقت منافع کمایا تھا خیر اب تو برباد ہو چکی ہے کیا کہنا نئی جو ڈیولپمنٹ ہے ہم اس پہ بات کریں گے لیکن اس کا ضرور بتاؤں گی تاکہ کچھ چہروں کو کچھ چہرے آئینے میں اپنے آپ کو خود دیکھیں اور سوچیں کہ وہ قوم کے ساتھ کیا کرتے ہیں جاپان انٹرنیشنل کوپریشن ایجنسی جس کا شارٹ نام ہے ذائقہ نے کراچی سرکولر ریلوے کے لیے بحالی کے لیے ڈھائی ارب ڈالر کی سرمایہ کاری کی پیشکش کی لیکن ذائقہ نے اپنی اس منصوبے کو مکمل کرنے کے لیے اپنے ہی ماہرین کے زیر نگرانی سخت مانیٹرنگ سے مشروط کر دیا ظاہر ہے ہمارے یہاں تو یہ ممکن ہے ہی نہیں نا کہ جب تک کہ کمیشن نہ کھلائے اس وقت تک کام چلتا نہیں ہے جاپان وغیرہ میں یہ سلسلہ ہے نہیں وہ کام کرتے ہیں اور بوریا بستہ لپیٹتے ہیں اور چلے جاتے ہیں وہ یہ سب چیزیں جانتے ہی نہیں ہیں کمیشن وغیرہ بہرحال چونکہ کمیشن نہیں ملنا تھا کچھ مہربانوں کو تو یہ بہترین منصوبہ داخل دفتر ہو گیا سن دو ہزار تیرہ میں سابق وزیر اعلیٰ سن سید قائم علی شاہ نے سرکلر ریلوے کی بحالی کے لیے دو اشاریت چھ ملین امریکی ڈالر کے منصوبے کی منظوری دی جس میں کئی نئے اسٹیشن اور ان اسٹیشنوں کے مطابق کئی نئے روٹ چلانے کا اعلان کیا گیا لیکن ہمیشہ کی طرح پھر ایک بار نہ جانے کن وجوہات کے بنا پر اس لاوارش شہر کو نظر انداز کر دیا گیا کبھی دیکھا ہے کبھی سوچا ہے کبھی ایک دفعہ چھت پہ چڑھ کے سفر کر کے تو دیکھیے سردی گرمی شدید گرمی شدید سردی میں منی بسوں کی چھتوں پر جو یہ محنت کش فاقہ کش بیٹھے ہوتے ہیں ضرور وزیر اعلیٰ بھی سفر کریں اور ان کے ساتھی بھی سفر کریں تاکہ انہیں احساس ہو کہ یہ کیا ہے تمام دین سفر کریں کھلی چھتوں پر پھر وہ منصوبہ کٹائی میں چلا گیا اب سابق وزیر اعظم نواز شریف کے خصوصی ہدایت پر سرکولر ریلوے کو سی پیک منصوبے کا حصہ بنانے پر زور دیا گیا اندیا دیا گیا اس منصوبے پر تقریباً دو سو ستر ارب روپے لاگت کا تخمینہ لگایا گیا اور بتایا گیا کہ کراچی سرکولر ریلوے کے لیے تیتالیس کلومیٹر طویل ریلوے ٹریک بچھایا جائے گا منصوبہ حکومت سندھ اور چین کو مکمل کرنا تھا جبکہ اس کی نگرانی وزارت پلاننگ کی ذمہ داری تھی سرکولر ریلوے کی منصوبہ بندی کے تحت ایک سے آٹھ کلومیٹر کے فاصلے پر کل چوبیس اسٹیشن بنائے جانے تھے تاہم نواز شریف محترم نواز شریف کا یہ منصوبہ بھی داخل دفتر ہو گیا اب یہ نیا حکم نامہ آیا ہے سپریم کورٹ نے جاری کیا ہے تجاوزات کے خلاف کامیاب آپریشن کو دیکھتے ہوئے اس بات کی امید روشن ہے کہ سپریم کورٹ کے حکم پر عمل درآمد بھی ہوگا اور کراچی کے کم از کم سات لاکھ عوام کو سرکولر ریلوے کی سفری سہولت میسر آ جائے گی کراچی دنیا کے گنجان ترین شہروں میں سے ایک شہر ہے جس کی موجودہ آبادی محتاط اندازے کے مطابق تین کروڑ ہے کم سے کم جو ٹوکیو نئی دہلی ممبئی نیو یارک میکسیکو سٹی منیلا اور جکارتا سے بھی زیادہ ہے کراچی کی یہ آبادی سن دو ہزار تیس تک تین کروڑ نہیں بلکہ پانچ کروڑ تک پہنچ جانے کا امکان ہے لہٰذا اس ریلوے کے منصوبے کی تکمیل سے سرمایہ کاری کے بہترین مواقع بھی میسر آئیں گے اور شہریوں کہ سفری مشکلات بھی دور ہوں گی اور کراچی پھر سے رونقوں کا شہر بن جائے گا یہاں سات لاکھ لوگوں کے لیے چھ ہزار سے زائد بسیں ہیں جو تین سو روٹس پر چلتی ہیں ان بسوں میں سے پچاسی فیصد بسیں انتہائی پرانی اور ناقص ڈھانچے کے اوپر وہ ہیں بنی ہوئی ہیں اور اب دیکھ رہے ہیں پورا حال خراب ہے پورے شہر میں ٹرانسپورٹ کا حال خراب ہے شہر کے بیالیس فیصد مسافروں کا بوجھ پبلک ٹرانسپورٹ کو اٹھانا پڑتا ہے اس مسئلے کا مؤثر حل ٹرانزٹ سسٹم ہے اور کراچی سرکولر ریلوے کی بحالی ہے اب دیکھیے یہ جو جمعہ جمعۃ المبارک پانچ ستمبر سن دو ہزار پچیس کو جو وزیر اعلیٰ سن سید محترم سید مراد علی شاہ کی جانب سے اور وفاقی وزیر ریلوے حنیف عباسی کے ساتھ جو ملاقات ہوئی ہے اس میں کیا اگر کراچی کی تقدیر کو یہ دونوں حضرات مل کے جگہ دیتے ہیں اپنے امائدین کے ساتھ تو کراچی کے لاکھوں نے کروڑوں لوگوں کی دعائیں لیں گے اور میری بھی دعائیں آپ کے ساتھ ہیں کہ